चल रहे हैं आओ अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाँ रफीक जी भाई फ्री हो गए आप? हाँ अल्हम्दुलिल्लाह। फरमाइए, बतलाइए। जी फोन आ रहा था आपका? हाँ फोन मैंने किया था ना, दिन में भी आपसे और अभी भी किया था। बस वो कुछ जानना समझना है आपसे, बस और क्या, यही गरज है। नहीं बिल्कुल भाई, अगर मेरे को मालूम होगा इंशाअल्लाह अल्लाह की मदद से आपको भाई समझाने की कोशिश करेंगे। हाँ जी जी बिल्कुल। क्या मसला है तकलीद और तर्के तकलीद का? ये एक उलझन है, इसको समझना है। अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल आपने ठीक कही भाई। ठीक है, तकलीफ वाकई में एक भाई उलझन है, तकलीफ है। और हम चाहते हैं हमारे जो भाई हैं मुकल्लिद भाई, चाहे वो हनफी देवबंदी हो चाहे हनफी भाई वो बरेलवी हो, ये तकलीद की जाल से बाहर निकले, इत्तबा करे अल्लाह और अल्लाह के रसूल की, और सहाबा के दिन को फॉलो करे। तो ये सब भाई उनको फिर ये हनफई मलकई शाफई हम्बली बरेलवी देवबंदी इन सब चक्कर में भाई उलझना ही नहीं पड़ेगा। सीधा रास्ता है बिल्कुल। बस ये उलमाओं ने लोगों को मेरे पे भटका दिया है। उलमाए सू, उलमाए हक ने कहा कि भाई किताबु सुन्नत पे चलो, उलमाए सू ने कहा कि अरे क्या हमारे बाप दादा गलत थे क्या, हमारे इतने बड़े आलिम क्या, इतने बड़े इमाम क्या भाई वो क्या मतलब गलत थे क्या। तो बाज लोग होते हैं वो अल्लाह और अल्लाह के नबी को देखते हैं, बाज लोग होते हैं वो अपने बाप दादाओं को बुजुर्गों को देखते हैं। तो यही सब मसला है तकलीद का, एक भाई तकलीफ है। अच्छा। तकलीद करना दीन इस्लाम में है ही नहीं। अच्छा बिल्कुल नहीं है ना, कहीं कोई मेरे भाई सवाल ही नहीं पैदा होता। तकलीद तो भाई ये एक फतवा था जो एक फतवे के तौर पे भाई हाँ ये लागू हुआ था कि जब मेरे भाई इतने मतलब जाहिल लोग हो गए थे जिनको ना कलमा आता था, ना नमाज आती थी, ना वो अरबी आती थी, ना उर्दू आती थी, मतलब कुछ समझ ही नहीं सकते थे। तो उस दौर में भाई ये फतवा भाई ये आया था क्या, जैसे भाई आपके मस्जिद के इमाम कर रहे हैं वैसा देख के उनको नमाज पढ़ो। तो तकलीफ जब आई थी तो ये एक्चुअल में थी, ये क्या थी, मजबूरी। अब मजबूरी से धीरे धीरे हो गई जरूरी, अब जरूरी से धीरे धीरे आज की तारीख में हो गई है वाजिब। यानी कि चारों इमाम बरहक हैं, एक की तकलीद करना वाजिब है। अब वाजिब से आगे बढ़ गई है कि अगर कोई किसी एक अइम्मा को, इमाम को अगर वो ना माने, उनकी भाई तकलीफ को ना करे, तो वो दीन पे चल ही नहीं सकता। अब आप बताइए रोजे की हालत में भाई इंजेक्शन लगवाना है आपको, तो अब बताइए कहाँ लिखा है कुरान में, कहाँ लिखा है हदीस में। अब तो तकलीद आपको करनी पड़ेगी ना। अब भैंस खाना है तो भैंस भाई कहाँ है कुरान में हदीस में, अरबी में उसको जामूस कहते हैं। अब भैंस खाने के लिए तो आपको करनी पड़ेगी ना तकलीद। तो इस तरीके से लोगों को, उम्मत को मेरे भाई बेवकूफ बना के रखा हुआ है। अरे भैंस खाने में कौन सी तकलीद है भाई, इंजेक्शन लगवाने में कौन सी मेरे भाई तकलीद है यार। एक मतलब अक्लमंद आदमी होगा ना, जिसको अल्लाह ताला ने भाई अक्ल दी होगी, बसीरत दी होगी, वो खुद समझ जाएगा भाई कि रोजे की हालत में भाई इंजेक्शन है। अगर ऐसा इंजेक्शन है जिससे हमें ताकत मिल रही है, भूख प्यास हमको एकदम नहीं लग रही है, तो ऐसा भाई अगर हम इंजेक्शन लेंगे तो हमारा भाई टूट जाएगा रोजा। और अगर कोई बीमारी है शदीद है जिसको ना भाई अगर हम लगवाएं तो जान को हमारी भाई खतरा है, तो वैसी हालत में भाई मजबूरी में हम ले सकते हैं। जैसे भाई मतलब जो आजकल पेशेंट होते हैं, ठीक है, वो डायबिटीज के, ठीक है, वो लेते हैं इंसुलिन का इस्तेमाल करते हैं। तो अगर भाई वो रखते हैं रोजा, तो वो भाई अपना वो लेते हैं इंसुलिन। तो इंसुलिन से ना तो उसको ताकत मिल रही है, ना उसकी मेरे भाई जो भूख प्यास है भाई कंट्रोल हो रही है। तो उससे क्या हर्ज है इसमें, कौन सी मेरे भाई
तकलीद हो गई। नहीं तो ये मतलब अगर ये मसला पेश आए, जैसे हमें भी आया है पेश, तो मतलब ये आदमी खुद अपनी मर्जी से इस पर फैसला कर लेके मैं इंजेक्शन लगवाऊं या नहीं लगवाऊं, ये खुद अपनी अकल से और अपनी राय से इस पर फैसला कर सकता है। अपनी राय किसी उलमा की तरफ रुजू दीन में होगा। हर आदमी अपनी राय भाई नहीं चलाएगा। अल्लाह के नबी ने फरमाया उलमा अंबिया के वारिस हैं, ठीक? जी जी। कौन से उलमा? उलमाए हक, उलमाए सुने। अब बात आती है ये कि उलमा, अल्लाह सुब्हानहू तआला कहता है कि जिस चीज का तुमको इल्म ना हो वो अहले जिक्र से पूछ लो। तो अल्लाह ताला खुद ही कह रहा है कि भाई जिसका तुमको इल्म ना हो इल्म वालों से पूछ लो। हाँ नहीं, जैसे आपने कहा ना हर आदमी सोच सकता है, समझ सकता है, तो ये तो बात अकल में आने की नहीं है ना। भाई हम किसी आलिम के पास गए, आलिम साहब से पूछा कि आलिम साहब भाई कल से रमजान स्टार्ट हो रहा है और भाई हमारे अब्बा को मतलब भाई शुगर है, तो क्या मतलब रोजे की हालत में क्या वो इंजेक्शन इस्तेमाल कर सकते हैं? क्या उससे रोजा टूटेगा कि नहीं? तो आलिम साहब हमको बताएंगे कि देखिए आलिम से पूछ कर ही मैं इंजेक्शन लगवाऊंगा ना, या मैं खुद अपनी मर्जी से सोच लूं कि नहीं इससे रोजा नहीं टूटेगा, मैं लगवा लूं। दीन में नहीं चलती है, दीन में चलती है भाई किताबो सुन्नत। अच्छा अच्छा, तो वही तो मैं कहना चाह रहा हूँ, जैसा अभी आपने कहा ना कि इतना तो आदमी खुद ही सोच सकता है इंजेक्शन लगवाऊं या ना लगवाऊं। हालत में इंजेक्शन लगाना ये तो एक आम आदमी, ठीक, आम आदमी आप भी हम भी अगर भाई ठंडे दिमाग से सोचेंगे, क्या रोजे में इंजेक्शन लगाने से मान लो बीमारी का इलाज करवाना है तो उससे रोजा कैसे हमारा टूटेगा? कोई खाने पीने ताकत का इंजेक्शन हम थोड़ी ना ले रहे हैं। आपको मतलब भाई वो कैल्शियम का ले, विटामिन का ले, जिससे भूख उसकी एकदम खत्म हो जाए और उसको भूख प्यास ना लगे, ऐसी कोई चीज रोजे की हालत में इस्तेमाल करना जिससे भूख प्यास पे कंट्रोल हो जाए, ठीक, वो मेरे भाई उससे रोजा टूट जाएगा। अगर हम ऐसे इंजेक्शन लेते हैं कि बस हमारी जो भाई एनर्जी है एकदम बनी हुई है, अब खाना हमको मिले चाहे भाई वो ना मिले, तो अल्लाह को बेवकूफ माशाल्लाह थोड़ी ना बनाएंगे। अल्लाह ताला तो सब जानने वाला है। ये बेवकूफ हम अपने आप को बना रहे हैं कि हम रोजा रखने से पहले शहरी में आराम से भाई पहले पेट भर खा लेंगे, फिर जोहर में उठ के हम ताकत का भाई इंजेक्शन ले लेंगे और आराम से मगरिब तक आराम से भाई टहलेंगे घूमेंगे। वो तो बात ही अलग हो गई ना, वो तो फिर टूट जाएगा रोजा। वो तो बात ही अलग ही हो गई कि जो भूख प्यास के लिए इंजेक्शन लगवाए। यहाँ तो बीमारी की बात चल रही है। कम से कम मैं अपनी बात बता रहा हूँ, बीमारी का इलाज मैं अगर मुझे बुखार आया, हालत में हो इलाज, मैंने रमजान में भी इंजेक्शन लगवाया है, तो मतलब ये जानने के बाद ही लगवाया। मैं अपनी मर्जी से इतना बड़ा फैसला नहीं कर सकता कि मैं किसी से पूछूं नहीं। हाँ पूछा ना, तो बस जब तक आपने कहा ना कि ये बात तो कैसी है कि आदमी खुद सोच ले, समझ ले और इंजेक्शन लगवा ले। भाई आप मेरे जुमले को आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट आप उसको समझ रहे हैं। मेरे कहने का मतलब ये था ये इतना बड़ा मसला नहीं, आम मसला, इसमें तकलीद करने की कौन सी मेरे पे जरूरत है? आप आलिम दीन से पूछिए, अपनी अक्ल से सोचिए, जी आलिम दीन से पूछा कि इंजेक्शन लगवाऊं या ना लगवाऊं। आलिम साहब ने कहा लगवा लो, कोई हर्ज नहीं, हमने लगवा लिया। अब सवाल ये उठता है कि वो आलिम साहब ने मसला कहाँ से बताया? तो देखिए, अगर किसी से हम कोई चीज पूछ रहे हैं, आलिम साहब ने खुद अपनी मर्जी से बताया मसला। जी मैं बहुत इम्पोर्टेंट चीज बताने जा रहा हूँ। अल्लाह ताला कहता है कि जिस चीज का तुमको इल्म ना हो वो अहले जिक्र से पूछ लो। तो पूछना क्या है? पूछना भाई तकलीफ करना नहीं है, पूछना तालीम हासिल करना है, इल्म हासिल करना है। जब हम आलिम से पूछेंगे तो आलिम हमको बताएगा, हम उससे कहेंगे कहाँ से साबित है, तो आलिम साहब हमको बताएंगे कि अल्लाह के नबी ने जो उसूल बताए हैं कि रोजा भाई इन इन चीजों से टूटता है, उसमें इंजेक्शन अगर हम भाई वो लगवाते हैं और अगर ये इन कंडीशन पे नहीं है तो आपका रोजा भाई नहीं टूटेगा, और अगर उन कंडीशन में आता है तो आपका रोजा टूट जाएगा। जैसे अल्लाह के नबी ने फरमाया खाने पीने से रोजा टूट जाएगा। अगर अनजाने में खा लिया, भूल से खा लिया तो रोजा नहीं टूटेगा, लेकिन जानबूझ के खा पी लिया तो रोजा हमारा टूट जाएगा। तो खाने पीने से हमको क्या मिलती है? ताकत।
ٹھیک. ہاں اور اگر ایسے انجیکشن ہم لے رہے ہیں جس سے ہمیں مطلب بنا کچھ کھائے پیے بھائی ہم کو طاقت بھائی آسانی سے مل رہی ہے، ایسا انجیکشن اگر ہم لیتے ہیں روزے کی حالت میں تو ہمارا روزہ ٹوٹ جائے گا. تو الحمدللہ انہوں نے بھائی وہ دلیل دی، اصول بتایا، کوئی بھی شاید ہی کوئی ایسا کرتا ہو، کوئی جاہل سے جاہل آدمی بھی ایسا نہیں کرتا ہوگا کہ روزے کے لیے بھوک پیاس کے لیے انجیکشن لگوائے. یہ تو کوئی عقل میں آنے والی بات ہی نہیں ہے. بھائی انجیکشن آدمی بیماری میں ہی لگوائے گا. آج کا ماحول ایسا ہے، سب ہو رہا ہے. آج کے لوگ میرے بھائی روزہ کاہے کے لیے چھوڑتے ہیں پتہ ہے؟ چینجنگ. آج کے جو میرے بھائی مطلب جو دور کے جو مطلب اسمارٹ لوگ آ گئے ہیں نا، اسمارٹ لوگ کیا ہے، ہمیں تھوڑا بھائی وہ چینج چاہیے. ایک ہفتے سے روزہ رکھ رہے لو یا 2 دن چھوڑ دیتے، چینج آنا چاہیے لائف میں چینج. اب 30 دن روزے رکھ رہے ہیں، بور ہو رہا ہے تو خالی چینج کے لیے وہ ایک ہفتہ روزہ رکھتے ہیں، 2 دن چھوڑ دیتے پھر رکھتے ہیں. تو ایسے نمونے پڑے ہوئے ہیں. تو یہ نہ کہیے کہ وہ بات الگ ہے، روزہ رکھے ہی نہیں وہ بات الگ ہے. بہت سے لوگ نہیں رکھتے ہیں روزہ، فرائض چیز وہ خالی چینجنگ کے لیے چھوڑ دیتے ہیں، خالی موڈ کے لیے بھائی وہ چینج کر دیتے ہیں. کیا موڈ نہیں ہے روزہ رکھنے کا؟ تو بہت سارے ایسے بھی سوچتے ہیں یار ہم روزہ رکھ رہے ہیں کمزور نہ ہو جائیں تو لو بھیا طاقت کے بھیا انجیکشن لے لیں. ایسا تو نہیں ہے روزہ ہم رکھ رہے ہیں بھیا کمزور ہو جائیں. تو بہت سارے ایسے بھی سوچتے ہیں. لیکن ہم لوگ الگ تک بھر کے کھایا، افطار میں الگ تک بھر کے کھایا، دن بھر آرام سے، ٹینشن ہی نہیں، نہ انجیکشن کی نہ کسی چیز کی. ہاں ٹھیک ہے. بات تو یہ اس طرح کے لوگ تو پائے جاتے ہیں، لیکن وہ کوئی روزہ رکھ کر انجیکشن اس لیے لگوا ہے. بھائی دیکھیے تکلیف دینے اسلام میں نہیں ہے. نہ تو اللہ تعالیٰ نے کہا بھائی تکلیف کرو، نہ اللہ کے نبی نے کی، نہ صحابہ نے کی، نہ تابعین نے کی، نہ تبع تابعین نے کی. اور اللہ کے نبی نے فرمایا سب سے بہترین دور میرا ہے، اس کے بعد یعنی کہ صحابہ، تابعین، تبع تابعین. ان 3 بہترین بھائی جو زمانے تھے ان میں بھائی جو تکلیف تھی وہ تھی نہیں. اور چاروں ائمہ نے تکلیف سے منع کیا ہے. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ صحیح حدیث میرا مذہب ہے اور دین وہاں سے لینا جہاں سے بھائی ہم نے لیا ہے، یعنی کہ بھائی کتاب و سنت سے. اور امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ میری کسی رائے پہ فتویٰ دینے سے پہلے یہ جان لینا کہ وہ میں نے کہاں سے لیا ہے، یعنی کہ اس کی دلیل دیکھ لینا. اگر کوئی بنا دلیل کی میری رائے پہ فتویٰ دے دیتا ہے تو وہ بالکل میرے بھائی سختی سے بھائی آپ نے کہا کہ وہ حرام ہے. تو امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے تو اتنی احتیاط کی سارے امام نے کہا. امام مالک رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس دنیا میں سب کی بات کو ہم لے سکتے ہیں، سب کی بات کو چھوڑ سکتے ہیں سوائے اس قبر والے کے، یعنی کہ اللہ کے نبی کے. ٹھیک. اور امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ ان کے دور میں جو بھائی یہ اماموں کی جو بھائی پیروی ہے، تقلید ہے، یہ چالو ہو گئی تھی. تو امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے اوپن کہا، فتویٰ دیا کیا کہ دین میں کسی کی تقلید نہ کرنا، نہ میری، نہ امام اوزاعی، نہ امام شافعی، نہ امام فلاں، سب کے نام بتائے اور سب کو بھائی تقلید سے روکا کہ دین میں کسی کی تقلید کو مت کرنا. لیکن بھائی بعد میں انڈیا میں، پاکستان میں کچھ جاہل لوگ تھے جن کو کچھ نہیں آتا تھا، دلیل بھی نہیں سمجھ سکتے تھے. تو ایک یہ مجبوری کے طور پہ بھائی یہ فتوے کے طور پہ استعمال ہوا کہ ہاں بھائی جب تک ان کو بھائی کچھ نہیں آتا جاتا ہے تقلید کریں. یہ مجبوری تھی. اب مجبوری کو آپ ضروری بنا لو، پھر واجب کر لو، پھر فرض کر لو، تو یہ غلط چیز ہے نا. نہیں یہ مجبوری کس وقت تھی؟ یعنی یہ مجبوری تھی، شروع میں یہ مجبوری تھی میرے بھائی. تقلید کے بارے میں حنفی عالموں نے کہا ہے کہ جو تقلید ہے یہ جو عامی ہوتے ہیں، جاہل جو قرآن حدیث کو سمجھ نہیں سکتے، ان کے لیے یہ ہے کہ وہ مطلب اپنے بڑوں سے، اپنے امام سے وہ دین کو سمجھیں اور اس پہ عمل کریں. تو یہ تو جاہلوں کے لیے تقلید ہے نا. اب مدرسے میں ہم پڑھا رہے ہیں بچوں کو، بخاری پہ دے رہے ہیں 10 اور کیا کہہ رہے ہیں ہم تو مقلد ہیں. تم کہاں مقلد بنے بیٹھے ہو؟ لوگ تم کو کہہ رہے ہیں شیخ الحدیث اور بنے ہوئے ہو
भाई तुम मुकल्लिद नहीं ये भाई तो ये सुनिए मेरी बात, ये जैसे एक आम आदमी है जो कुरान नहीं समझता, हदीस नहीं समझता, कुछ भी नहीं समझता, तो ऐसे लोग तो अभी भी पाए जा रहे हैं ना, लाखों करोड़ों की तादाद में ऐसे लोग तो देखिए हर जगह मिल जाएंगे। जमीन तो जमाना माहौल माशरा ये देखा जाता है। हाँ, हर चीज पे हाँ, पहले ना अच्छा, मेरे भाई इंटरनेट इतना आम था, ना मेरे भाई इतनी हाँ, किताबें मौजूद थी, ठीक, और ना हाँ, लोगों को इतना आता था पढ़ना लिखना। तो उस दौर में भाई हाँ, ये हम कह सकते थे हाँ मजबूरी उनको आता नहीं है। आज आज अच्छा, वो सब कुछ उसको पता है, उसको व्हाट्सएप चलाना आता है, फेसबुक चलाना आता है, पिक्चर देखना आता है, गाड़ी चलाना आता है, सब आता है, सिर्फ कुरान हदीस समझ में अच्छा, नहीं आता। ये कौन सी मजबूरी है भाई? ऐसे तो भाई जिंदगी भर आदमी रहेगा मजबूर, तो मजबूरी से आदमी बाहर तो आएगा ना। अब अल्लाह तो वो के एक रसूल ने जमाना फरमाया था जब दीन का ये, इल्म हासिल करना हर मोमिन के ऊपर फर्ज है, तो दीन का अच्छा, इल्म अच्छा, तो हासिल करना ही करना है ना। अब हाँ, हाँ, दिन का हासिल एक करना है मेरे ना, भाई छोटे से मेमोरी कार्ड में हम हजारों किताबें भाई अपने फोन में रख सकते हैं, हजारों, और हर भाषा में। अच्छा, अरबी ना आती हो हाँ, उर्दू में पढ़ो, उर्दू ना आती हो हिंदी में पढ़ो, हिंदी ना आती हो इंग्लिश में पढ़ो, जो जबान तुमको आती है उसमें दीन सीखो। दीन तो बहुत आसान हो गया सीखना। अभी भी कोई ना नहीं सीखे चलिए और कहे कि नहीं हम मुकल्लिद भाई दीन, बने रहेंगे, तो भाई वो अल्लाह को जवाब देगा। अच्छा, अच्छा, तो जैसे अब ये सारी चीजें दीन सीखने के लिए आ गई हैं, मतलब इंटरनेट आ गई, किताबें लिखी जा चुकी, और आसानियाँ पैदा जब हो ये गई, मैं ये कह चीजें रहा हूँ। जब ये चीजें नहीं थी जिस दौर में, हाँ तो वो बहुत मेरे भाई मजबूर थे, मुश्किल था। वो लोग मजबूर थे दीन सीखने के लिए, तो उस वक्त आम लोग तकलीफ की बात जायज कर थी। रहा हूँ, उस दौर में भी हाँ, आम लोग ही, आम लोग की बात कर रहा हूँ मैं, आम लोग की बात कर रहा हूँ मैं, जब न इंटरनेट था न किताबें थी, बिल्कुल जाहिल लोग थे, तो उस दौर में तकलीफ मजबूरन जायज थी, आप ही कहना चाह रहा है। उन्हीं लोगों के लिए उसी टाइम के लिए तो भाई जो ये तकलीद है ये मेरे भाई आई थी। यहाँ तकलीद एक मजबूरी है, कोई भाई कर ले, और जैसे जैसे भाई वो सीखता जाए वैसे वैसे भाई तकलीद को छोड़ता जाए। अच्छा, तकलीद तो एक अच्छा, मजबूरी थी ना। अब आप एक चीज बताइए, एक कोई तकलीफ ऐसा उसको, मेरे भाई गांव है जहाँ पे सिर्फ हाँ, आपको आता जाता है और पूरे गांव में हाँ, किसी को कुछ नहीं आता है। आप हाँ, उसको हाँ, समझा हाँ, भी रहे, कुरान भी बता रहे, हदीस भी बता रहे, वो कह रहे भैया हमको नहीं आता, तो आप उससे क्या कहोगे हाँ, मजबूरी में कि भैया जैसा मैं कर रहा हूँ वैसा कर, मैं अच्छा, जैसे नमाज पढ़ रहा हूँ वैसे देख के पढ़ो। तो वो भी तकलीफ अच्छा, उनके लिए तकलीफ है तो ना। अब सारी तो वो चीजें उनके उनको लिए, पता है और तब भी कह रहे नहीं हम तकलीद करेंगे। आज मेरे भाई कुरान अच्छा, हदीस तो वो, बिल्कुल आम हो चुका है। अच्छा, अच्छा, तो वो उनके लिए जायज थी उस जमाने में तकलीफ, है ना। आज के जमाने में भी अगर मेरे भाई ऐसे लोग हों जिनको कुछ नहीं आता है, दलील भी नहीं समझ पाएंगे, हाँ, अलिफ तो क्या होता है उनको नहीं मालूम, अलिफ जबर आ बा जबर बा और हलक से बोलो खा हाँ, खा, उनको ये भी नहीं मालूम है, तो अब वो बेचारा क्या हाँ, करेगा? तो आप उससे कहेंगे ना भैया ऐसा है नमाज ना छोड़ो, तुम एक काम करो हमारे हाँ, पीछे आके पढ़ो, बस जैसे हम पढ़ लें वैसे देख देख के पढ़ो। तो उस समय भी भाई ये तो लागू वो हो जाएगी तकलीफ हो क्या जाएगी। मजबूरी है, चलो ठीक है भाई, मजबूरी में तो जायज है। अच्छा, मजबूरी अच्छा, में तो शराब कोई पी लेता है तकलीफ तो वो जायज भी है। मेरे भाई उस वक्त के लिए भाई वो पी सकता है। हाँ, तो समझ रहे? मजबूरी में तकलीफ जायज है, मतलब, है ना। हाँ मजबूरी में जायज है, आमतौर पे नहीं। आमतौर हाँ, पे तो भाई मेरे भाई बिल्कुल भाई ये सख्ती से मना किया है, चारों ईमान है। अच्छा, अच्छा, और बाकी मजबूरी में तकलीफ कर सकता है आदमी, अरे भाई कितनी बार जो पूछेंगे मजबूर। मेरे प्यारे भाई। अरे मुझे इत्मीनान तो हो जाए ना भाई, मैं अच्छा ठीक मुतमईन है, होना मजबूरी चाहता में हूँ बात जायज से। है, मजबूरी में जायज, एक अहम मजबूरी में अहम जायज। मसला है ना मेरे भाई, ये एक अहम मसला है, इसको मुतमईन होना है, तो भाई रफीक मैं भाई ईमानदारी से बता रहा हूँ, जो बातें मैं आपको बता रहा हूँ ये कोई हाँ, हनफी आलिम कभी नहीं बताएगा, कभी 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 नहीं बताएगा, क्योंकि वो क्या, चाहते ही है कि जो हमारे जो मानने वाली कौम है वो तकलीद के हाँ, जाल में अटकी रहे, क्योंकि तकलीद जब तक है अच्छा, अच्छा, तब तक उनका काम हाँ, चल रहा है। जिस दिन लोगों ने भाई अच्छा, अल्लाह का कलाम और अल्लाह के नबी का फरमान खुद से पढ़ना स्टार्ट हाँ, कर दिया, तो लोग उनसे इतना सवाल पूछेंगे ना कि बेचारे वो पागल हो हाँ, जाएंगे, कहाँ तक बचाएंगे अपने बाप दादा का दिन।
اچھا اچھا، عام طور پہ میرے بھائی جو حنفی مقلد ہیں وہ ان کا ماننا یہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے، ٹھیک ہے بھائی، وہ دجال کو ماریں گے تو وہ بھائی اللہ کے نبی کی امت میں سے ہوں گے، ٹھیک، نبی ہوں گے، وہ کیا فالو کریں گے بھائی؟ قرآن حدیث۔ لیکن حنفی فقہ میں اترا ہوا ہے در مختار میں کہ عیسیٰ علیہ السلام بھی آئیں گے تو حنفی ہوں گے۔ اب بتائیے، ایک نبی، ایک مطلب بھائی وہ غیر نبی کی پیروی کرے گا۔ اور دوسری چیز، اب حنفیوں نے تو عیسیٰ علیہ السلام کو بنا دیا حنفی، اب شافعی لوگ ابھی 4 دن بعد کہیں گے نہیں عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے تو وہ شافعی ہوں گے۔ اچھا، ایسا ملکی لوگ ہوں گے کہیں گے کہ نہیں بھائی عیسیٰ علیہ السلام تو ملکی ہوں گے۔ اب بھیا حنبلی، بھائی جو حنبلی ہیں وہ بھی آگے آ جائیں گے کہ ہاں بھیا بھائی وہ عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے تو بھائی وہ حنبلی ہوں گے۔ چلو خیر، ان تینوں نے تو الحمدللہ اللہ کا احسان ہے، انہوں نے ایسا کچھ نہیں کہا کہ عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے تو وہ شافعی ہوں گے، ٹھیک ہے، مالکی ہوں گے، حنبلی ہوں گے، نہیں کہا بھائی، حنفیوں نے کہا۔ تو اب اگر اس کے اوپر کوئی پوچھ لے ان کے عالموں سے کہ حنفی وہ کون سے ہوں گے، بھائی وہ حنفی دیوبندی ہوں گے یا حنفی بھائی وہ کون سے ہوں گے؟ بریلوی ہوں گے۔ قادیانی بھی اپنے آپ کو حنفی کہتے ہیں، کون سے حنفی وہ ہوں گے؟ اور حنفیوں میں بھی کون سے حنفی ہوں گے؟ حیاتی ہوں گے، مماتی ہوں گے، جماعتی ہوں گے، خیراتی ہوں گے، چشتی ہوں گے، نقشبندی ہوں گے، سہر وردی ہوں گے، ٹھیک ہے، بنا وردی ہوں گے، رضوی ہوں گے، کیا ہوں گے؟ عیسیٰ علیہ السلام کون سے حنفی ہوں گے؟ تو حنفی ہو ہی نہیں سکتے بھائی۔ آج میں بھائی عام حنفیوں سے بولتا ہوں، تمہاری میرے ایسا لکھا ہوا ہے در مختار میں، وہ کہتے ہیں ایسا ہو ہی نہیں سکتا۔ ایک نبی بھلا وہ آ کے کسی میرے پہ غیر نبی کی جو میرے بھائی مطلب اس کی بتائی ہوئی بات ہے اس کو کیسے میرے بھائی اس کے اوپر چلے گا؟ نبی تو خود نبی ہے نا، اس کو تو خود علم ہوگا، وہ کسی غیر نبی کیسے؟ تو بیچاروں کی سمجھ میں آ رہا ہے، لیکن اب کیا کریں؟ تو یہ ایسا کون کہتا ہے کہ وہ حنفی ہوں گے؟ ایسا کون کہتا ہے کہ وہ حنفی ہوں گے؟ ایسا کہیں لکھا ہے؟ ہاں، در مختار معتبر کتاب میرے در مختار، ہاں در مختار نام سنا ہے میں نے، در مختار ہے نا بھائی حنفی فقہ، اس کی جو کتابیں ہیں، ٹھیک ہے، ہدایت، در مختار، فتاوی عالمگیری، ٹھیک ہے، فقہ الاکبر اور تتر خانیہ، یہ سب کتابیں آپ نے دیکھی ہے کیا؟ نہیں بھائی، ایسے ہوا میں بتا رہے ہیں بھائی، ایسے ہی ہوا میں بتا رہے ہیں بھائی۔ پڑھی ہے مطلب؟ میں تو آپ کو پوچھ رہا ہوں جناب، اس میں ناراض کیوں؟ اس کو بنا پڑھے کوئی حنفی عالم نہیں بن سکتا، یہ ایسی کتابیں ہیں۔ ارے میں آپ کے بارے میں پوچھ رہا ہوں، آپ نے دیکھی پڑھی ہے کیا یہ کتابیں؟ ہماری مسجد میں رکھی ہوئی ہیں، میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ آپ کہیں تو اوریجنل میرے بھائی کتاب کی فوٹو کھینچ کے بھیج دیں۔ یہ عربی میں کہ اردو میں ہے کتاب؟ عربی میں بھی ہے، اردو میں بھی ہے۔ اچھا اچھا، تو بخاری شریف پڑھی ہے آپ نے؟ ہاں پڑھتے ہیں آپ؟ ہاں پڑھتے رہتے ہیں بھائی۔ تو وہ ترجمہ پڑھتے ہیں آپ؟ پڑھ پائیں گے پڑھ ڈالیں گے۔ اچھا اچھا، نہیں وہ عربی میں پڑھتے ہیں کہ اردو میں پڑھتے ہیں آپ؟ نہیں میں تو ہندی میں پڑھتا ہوں بھائی، عربی میری سمجھ میں نہیں آئے گی تو۔ اچھا ہندی میں بھی ہے کیا؟ ہاں ہندی میں بھی بخاری شریف ہے نا۔ اچھا، مجھے پتا نہیں تھا صاحب۔ لیجیے بھائی، مارکیٹ میں آ گئی ہندی میں، ٹھیک ہے، آپ جا کے لے لیجیے گا سیٹ پورا، تو اس میں آپ کو سائڈ میں بھائی وہ عربی میں ہوگا اور اسی کے سائڈ میں بھائی اس کا جو مطلب جو معنی ہوگا ترجمہ وہ آپ کو ہندی میں مل جائے گا۔ ترجمہ کس نے کیا ہوگا اس کا؟ عالم دین نے کیا۔ ترجمان الگ الگ رہتے ہیں، ٹھیک ہے، ہر ایک میرے بھائی اللہ تعالیٰ نے مطلب کافی آسانی پیدا کی ہے الحمدللہ۔ نہیں بتاؤ کیوں؟ کیونکہ جو یہ دین تھا نا، یہ خالی عربوں کے لیے نہیں تھا، یہ ساری انسانیت کے لیے تھا، سارے جہاں کے لیے تھا۔ تو الحمدللہ اللہ نے ایسے لوگوں کو بھی بھائی پیدا کیا دنیا میں، جنہوں نے ہر زبان میں الحمدللہ بھائی قرآن کا، اللہ کے نبی کے فرمان کا، سب کا ترجمہ کیا۔ آپ چائنا جائیں گے تو چائنیز میں آپ کو ملے گا قرآن، امریکہ جائیں گے انگلش میں آپ کو ملے گا قرآن، بنگال جائیں گے بنگالی میں آپ کو ملے گا، بنگلہ میں ملے گا۔
ہر زبان میں آپ قرآن شریف نہیں، اب جیسے قرآن شریف ہے میرے پاس بھی ہے، ترجمے والے بھی ہیں، تو وہ مسئلہ یہی پیش آتا ہے نا کہ اب قرآن عربی میں تو ہم سمجھ نہیں سکتے، صرف تلاوت کر سکتے ہیں قرآن کی، اب اس کا ترجمہ لکھنے والا شخص کون ہے، اور سوال یہ اٹھتا ہے۔ تو ترجمہ کسی کا بھی پڑھیں گے نا سب سیم ہے، 19-20 کا فرق ہے، ٹھیک ہے، 19-20 کا فرق ہے۔ 19-20 کیا؟ جیسے بھائی جو قرآن کی جو بھائی سب سے پہلی جو انہوں نے مطلب ترجمہ کیا ہے ٹھیک ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم کا، کہ شروع کرتا ہوں میں اللہ کے نام سے، اور بعض نے کیا ہے اللہ کے نام سے، مطلب اللہ کے نام سے بھائی اسٹارٹ کرتا ہوں، شروع کرتا ہوں، ٹھیک، معنی ایک ہی ہے۔ آپ بول دیں شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے، اس کا معنی آپ کو سمجھ میں آ رہا ہے کہ ہاں بھائی اللہ کے نام سے اسٹارٹ ہو رہا ہے، اور دوسرا ترجمہ کیا ہے، اللہ کے نام سے شروع، تو بات تو دونوں ایک ہی ہے نا، کوئی بھی ترجمہ پڑھو۔ اچھا پہلے پڑھو تو ہم کہہ رہے ہیں بھائی 2-4 آیتوں میں ہو سکتا ہے ترجمہ 19-20 ہو جائے، لیکن باقی تو سیم ہی رہے گا نا۔ اب جیسے بھائی لوگ بتاتے ہیں صاحب کے ترجمے بدل دیے گئے، اس کا مت پڑھو، اس کا پڑھو، اس کا مت پڑھو، اس کا پڑھو، دیکھیے یہ سب لوگ اصل میں یہ ہے نا، دیکھیے اب کوئی میرے بھائی دیوبندی ہوگا تو وہ مطلب بھائی وہ کوشش کرے گا ہم اشرف علی تھانوی صاحب کا پڑھیں، اگر کوئی میرے کوئی بریلوی ہوگا تو وہ کوشش کرے گا کہ ہم اعلیٰ حضرت کا پڑھیں، ٹھیک، تو ہر آدمی چاہتا ہے ہم اس کا پڑھیں جس کے اوپر ہمارا مطلب بھائی وہ اعتماد ہے، تو اعتماد آپ کو میرے بھائی جس کے اوپر آپ اس کا پڑھو تو قرآن کو سمجھ کے، جب قرآن پڑھ کے میرے بھائی سمجھو گے، ہم کہہ رہے ہیں کوئی دیوبندی ہے، جیسے سنیے میری بات، جیسے میرے پاس ہے معرف القرآن مفتی محمد شفیع صاحب دیوبندی کا، ہے نا، تو اب یہ تو پکے حنفی ہیں، ہے نا، اب یہ ترجمہ بھی کریں گے تو اپنی وہی سوچ اور وہی فکروں کو لے کر کریں گے، ہے نا، اب بریلویوں کا پڑھتے ہیں احمد رضا خان صاحب کا، تو وہ اپنی فکروں کو لے کر ترجمہ کریں گے اور اپنا جو مسلک پلانے کی کوشش کریں گے ترجمے کے ذریعے، تو اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ اب ہم ترجمہ بھی پڑھیں تو کس کا پڑھیں؟ بھائی دیکھیے جیسے سورہ فاتحہ آپ کھولیں گے ویسے آپ پڑھیں گے الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں، یہی بریلوی کا بھی ہے، یہی دیوبندی۔ قرآن ایک ایسی چیز ہے نا جس میں اگر کوئی تعریف کرتا ہے ترنت اگلی آیت میں بھائی وہ اٹک جائے گا، پھنس جائے گا، کیونکہ قرآن کی جو میرے بھائی سیفٹی ہے نا وہ خود اللہ سبحانہ و تعالیٰ کر رہا ہے، اللہ قرآن کی بھی سیفٹی کر رہا ہے، اور جو قرآن کا جو فہم ہے، معنی ہے، اس کی بھی سیفٹی اللہ تعالیٰ کر رہا ہے، تو اگر کوئی معنوں میں چھیڑ چھاڑ کرتا ہے نا ترنت پکڑ میں آ جائے گا، وہ آپ ٹینشن نہ لیجیے۔ ترجمہ اس کے بھروسے پر پڑھ رہا ہے، عربی میں کیا لکھا ہے تو ہم نہیں سمجھ سکتے، قرآن میں عربی میں کیا لکھا ہے ہم نہیں سمجھ سکتے، آدمی ترجمہ کا لیے پڑھتا، اب بھائی صحابہ تھے ان کو تو عربی آتی تھی، وہ فٹافٹ پڑھ لیتے تھے۔ ترجمہ تو جاہل لوگوں کے لیے کیا ہے نا، جو نہیں جانتے، ترجمہ ان کے لیے جن کو عربی نہ آتی ہو۔ ہاں تو عربی سے تو جاہل ہوا نا آدمی، اب علماء کو تو عربی آتی ہے، ہاں مطلب اس کو عربی کا علم نہیں، علماء کو تو عربی آتی ہے نا، اب جیسے ہمیں تو عربی نہیں آتی صاحب، تو اب اگر ہم ترجمہ قرآن کا، میری بات سمجھے، اور ایک ہوتا ہے عربی کو سمجھنا، تو عربی پڑھنا الحمدللہ 99% کو آتا ہے، وہ تو تلاوت ہو گئی، قرآن پاک کی تلاوت ہو گئی، الحمدللہ 99% اس کی تو بات ہی نہیں کر رہا ہوں نا میں، اس کی تو بات ہی نہیں کر رہا ہوں، وہ تو سب کو آتا ہے اور نہیں بھی آتا ہے، لوگوں کو آتا بھی ہے، میں تو ترجمے کی بات کر رہا ہوں، ترجمے والی عربی پڑھنا اور سمجھنے کی بات کر رہا ہوں۔ کیا عربی کی ایک آیت اگر آپ ہم کو دیں گے تو میں اس کو آرام سے پڑھوں گا، استعمال کر کے مطلب کیسے کیا پڑھا جائے گا، ہجے لگا کے، کیونکہ بچپن میں ہم جاتے تھے قرآن شریف پڑھنا نہیں آتا؟ نہیں، عربی میرے کو ایک دم مطلب بھائی سپر فاسٹ ایک دم نہیں آتا، میں پڑھ تو لوں گا آرام سے ہجے لگا کے، اسپیڈ میں نہیں آتا، کیونکہ بچپن میں جب جاتے تھے تو حافظ جی اتنا مارتے تھے مدرسے میں کہ جانے ہی چھوڑ دیا، اور اس میں اتنا شوق بھی نہیں تھا، ہمیں کیا پتا تھا کہ آگے جا کے اتنا مطلب بھائی کام پڑ جائے گا۔
تو بھائی قرآن کو سیکھنا تو بہت ضروری ہے بھائی، اس کی فکر کرو پہلے. پڑھ رہے ہیں، سیکھ رہے ہیں. اب یہ ہے نا، دیکھیے جو چیز بچپن میں آدمی سیکھ جاتا ہے نا فٹافٹ، وہ اب اگر اس عمر میں سیکھیں گے سیکھ تو جائیں گے، لیکن اتنی آسانی سے نہیں سیکھ پائیں گے. ایک ذہن ہوتا ہے نا بچپنے کا، ایک دم سادہ. نکل گیا، لیکن اس کا بھی مطلب تو نہیں کہ اپن چھوڑ دیں. ہمارے یہاں چلتا ہے. اب تو الحمدللہ بھائی نے اپنا ہجے لگا کے کسی طرح الحمدللہ پڑھ لیتا ہوں. اچھا، اللہ کا شکر ہے. میں تو اچھے سے تلاوت کر لیتا ہوں. انشاءاللہ ایک دم فراٹی در پڑھنا سیکھ جاؤں گا انشاءاللہ اللہ سے. اچھا ٹھیک ہے. میں تو قرآن پاک کی اچھے سے تلاوت بھی کر لیتا ہوں، اور اس کا ترجمہ بھی اردو میں، تفسیر بھی پڑھنے کی کوشش کرتا ہوں، ترجمہ بھی پڑھتا ہوں. تو اب یہ تو خیر کرنا ہی چاہیے. اب وہ سوال یہ ہوتا ہے، مطلب تقلید آپ کے حساب سے کیا ہے؟ ہاں تو وہی تو میں سمجھنا چاہتا ہوں کہ جیسے ابھی قرآن شریف کا ترجمہ ہم پڑھ رہے ہیں، تو اس پر بھروسہ ہی کرنا ہے ترجمہ کرنے والے پہ، تو کہیں ہم اس کی تقلید تو نہیں کر رہے ہیں سمجھنے میں. دیکھیے اشرف علی تھانوی صاحب نے کہا ہے کہ بھائی کتاب و سنت کی بات کو ماننا تقلید نہیں ہے. تقلید نہیں کا جو معنی کتاب و سنت کی بات کو جو سامنے والا ہم کو بتا رہا ہے، ہم تو اس پہ بھروسہ ہی کر رہے ہیں نا کہ ہاں یہ صحیح بول رہے ہوں گے، یہ صحیح لکھ رہے ہوں گے. آج تک 1440 سال میں کسی بھی اہل سنت کے بڑے عالم نے، امام نے، محدث نے یہ کبھی نہیں کہا کہ جو مطلب کسی کا بھائی ترجمہ ہے اس کو پڑھنا بھائی یہ تقلید ہے. یہ تقلید ہے ہی نہیں. اچھا ترجمہ پڑھنا تقلید نہیں ہے؟ بالکل نہیں ہے. نہیں، جیسے تقلید کا معنی بتایا جاتا ہے نا، ہمیں یہاں پر بتایا کسی نے. دیکھیے عربی میں آپ پڑھیں گے الحمدللہ رب العالمین. اب ترجمہ اس کا کیا ہے؟ تمام تعریفیں اللہ کے لیے. تو اب عربی میں کیا ہے؟ ال کا معنی ہے تمام، ٹھیک، حمد کا معنی ہے تعریفیں. تو اس ٹائپ سے جس نے بھی ترجمہ کیا ہے نا، اس نے میرے بھائی بہت قاعدے سے کیا ہے. اور ایک ترجمہ جب ہوتا ہے نا تو اس کو کم سے کم بھائی 12 عالموں کی ٹیم اس کو پڑھتی ہے، چیک کرتی ہے ترجمہ ٹھیک ہے کہ نہیں. اور میرے بھائی بعد جو بھائی علماء تھے انہوں نے کہا ہے کہ جو قرآن ہے یہ اللہ کا کلام ہے، اس کا ہو بہو ترجمہ کرنا یہ کسی کے بس کی بات نہیں ہے. تو ہو بہو ترجمہ تو کوئی اس دنیا میں کر ہی نہیں سکتا. آپ سمجھ رہے ہیں؟ اچھا عربی اتنی اعلیٰ ترین ہے، یہ آسمانی کلام ہے. تو اس لیے جس نے بھی ترجمہ کیا ہے سب نے تمام آیتوں کا ترجمہ سیم کیا ہے. کچھ آیتوں میں فرق ہے 19-20 کا. جیسے امام اعلیٰ حضرت جو ہیں، ٹھیک ہے، احمد رضا خان صاحب، احمد رضا خان بریلوی، جی انہوں نے سورہ فتح کی آیت نمبر 2 میں تحریف کر دی. کیا کیا؟ ہاں میں جانتا ہوں اس کے بارے میں. جانتے ہی ہیں. تو یہی ہوتا ہے نا کہ جب آدمی تحریف کر دیتا ہے ترنت میرے بھائی دوسری آیت میں وہ آ کے اٹک جاتا ہے. ابھی ہم نے کیا کہا؟ قرآن کی سیفٹی اور قرآن کا جو فہم ہے اس کی سیفٹی یہ اللہ رب العزت کر رہا ہے. تو کوئی جتنا زور لگا لے کہ ہم اپنی عقل کا ترجمہ کر دیں. اب جیسے بھائی یہ قادیانی ہے، ٹھیک، احمدیہ کا بھائی اگر آپ پڑھیں گے ٹرانسلیشن، کافی آیتوں میں انہوں نے مطلب بھائی تعریف کرنے کی کوشش کی، اگلی آیت میں آ کے اٹک گئے. تو بیچارے ایک دم تھک ہار گئے، کیونکہ اللہ کا چیلنج ہے کہ ہم نے اس کو نازل کیا ہے، ہم اس کی سیفٹی کریں گے. دیکھیں کون مائیکل ال پیدا ہوا جو بھائی وہ تعریف کر دے گا، کرے گا فوراً پکڑ میں آ جائے گی. تو ترجمہ پڑھنا بالکل تقلید نہیں ہے. اچھا ترجمہ پڑھنا تقلید نہیں، چاہے کسی کا بھی ہو، ہے نا؟ کسی کا بھی پڑھیے آپ. 19-20 کا فرق ہے، ٹھیک ہے. اور جو لوگ میرے بھائی تعریف کرتے ہیں وہ اگلی آیت میں اٹک جاتے ہیں.